یہ مقصد ہے کہ دنیا سے جہالت دور ہو جائے، کلام اللہ سے مومن کا دل پر نور ہو جائے۔ یا الٰہی، جب تک کہ میرے جسم میں جا رہے، تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے۔ میں رہوں یا نہ رہوں پر دل کی ہے یہ دعا، دین احمد اور عزت قرآن رہے۔ عزیز معزز علماء کرام، میرے وہ محسن جنہوں نے میرے لیے 5 منٹ کا ایثار کیا، اللہ رب العالمین ان پر کروڑوں رحمت نازل فرمائے، جزاکم اللہ احسن جزا۔ میرے خیال 5 منٹ تو شاید ہو ہی گئے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے۔ آپ کا یہی بڑا پن ہے کہ آپ نے مجھے کھڑے ہونے کی سعادت بخشی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔